اشکل درد یو غم معشوق عاشق میں آ ہوت ہا روی چھم جانان تابان عاشق میں موسیٰ وسپیو تور موسیٰ علی پائی میم کے زور تم نور گم گئی ہور تم نور گم گئے دیدار عاشق میں آ سری دیدار یہ ودھا روی چھم جانا تابان عاشق میں دل نیوم تم خوبصورت دل نیوم زعلا ول ام زهور زعلا ول ام زهور ون ون مشد گور ون ون مشد گور نوران عاشق میں آئے نوران یہ ودھا روی چھم جانا تابان عاشق گٹ دور کری نئی بلالن گٹ دور کری ول موچی زلفی خالن ول موچی زلفی حلا دور ارن سالن حلا دور ارن سالن عاشق عاشق میں آئے عاشق یہ ودھا روی چھم جانا تابان عاشق میں مز باغ آپ تابی شمع مز اد اد پروان جمع اد اد روز ناسان دما روز نا میں آئے مہمان روئے سوچنے روز روئے شش اتوا وس بسوز شش ات ہر دم درودا سوز سر دم بوزان عاشق میں آئے بوزان یہ مچو عشقون شراب یہ تس کت گنت سواب تس کت گنت دس گیرج بچن واب دست گیرج بچن بیتاب عاشق میں بیتاب یہ ودھا روی چھم جانا تابان مولا از کر سانے گنہن مغفرت از کر مریضن شفا لا علاج بیمارن شفا حاضر بیمارن شفا
سئل بیمارن شفا مولا ایم جیلن نر بند تم کرک رہا مولا سنس منگنس اجابت مولا سنس پرنس اجابت وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد والا آلہ واصحابہ اجمعین برحمت یا رب معزز مقرمی مولانا حامد رضا صاحب مولانا یاسر صاحب انتظامیہ کمیٹی جامع مسجد حاضہ بزرگان ملت اسلامیہ عزیز نوجوانوں با پردنشین خواتین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ لا تعداد حمد و ثنا وحدہ لا شریک خدائس کن اس وحدنس نے یکتا شو عباس لائق ذات کریم شو بے شن انگنت لا تعداد درود و سلام بحضوری سید الانام فقر موجودات سرور کائنات پیغمبر الاولاک احمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سن ذات مبارکس پیٹ بے شن اللہ تعالیٰ سن فیوزات برکات انعامات اولیاء ازامن پیٹھ آز شن خصوصی مغفرت یت جماعت اس پر اللہ تعالیٰ دین میں ناچیز اس کم فہمس تو کم علم اس حق ونک توفیق اس سارنین دن ات پٹ امیل سبدنک توفیق چونکہ بچسنو اویس صاحب کے بکر گوڑی گزارش اویس صاحب اسوسی اوریون سری تھزو توجہ سمجھ مہربانی کرے بس اک خادم اک تہن بون یہی کات علم تہ چھس نہ کی البتہ ملے آمد تہ سی دربار سمجھ کیسا اویس صاحب تمن اس پروگرام بڑگمس اندر لیکن تہ اس تہ وچھو فیس بک تہ تمن دتک لیٹ ٹائم تہ یعنی تمن گو واریا ژیر تہ اور تمن تی گر تمن کور مل فون نہ تی و رات سور یعنی فادرن تم دا بہ گس مل سی نش تو تم کور مے کال دپن نہ گس فلن جائے بس ٹنگ مرگ سائڈ روزان مے چھ ناو عبدالاحد کیا شم ناو عبدالاحد تو نسبت سے مو ون مخدومی جزاک اللہ یہ گو رت لہذا تہ گش کمی محسوس تھی مے کا سمجھان بس تیوتا علم کی تیوتا علم البتہ اس کرو پنہ طور کوشش کوشش کرو تہ قال اللہ وقال رسول صلی اللہ علیہ وسلم بوزن میں عزیزو بہم ڈائریکٹ موضوعس کو اگر تمہید کر بہ عرض لہذا معافی گھ دن لیٹ تہ گو اور اسے جامس مز پھسمت یہ حقیقت نہ درائے اس گھر ساڑھے شی سواد شی تمو کور وہمی تہ پہ فون بہ پکس بڑ تیز واریا تیز پکس بہ ووتس بہ یوت تہندس خدمت اندر لہذا مہربانی کرت یہ کیسا بوزن ات تھو توجہ مہربانی کرت تاکہ اللہ تعالیٰ دی اس عمل کر تلاوت سورہ فتح سچ یہ آیت تعلق تھوان محمد الرسول اللہ والذین معہ محمد الرسول اللہ اس کرو ات پہ ٹھیک چھا تمام دی کمپلیٹ وے آف لائف دی کمپلیٹ کوڈ کنڈکٹ آف لائف دی وے آف سالویشن اگر تو زندگی گزارن چھ ونیو بڑ بڑ اگر تو بتار تو ایک کت فکر پت ون بہ صوفیانی باصفا بوزان چھوا تصوف صوفیانہ تفسیر تہ کرو انشاء اللہ یہ چھو شاہی شمس فقیر رحمت اللہ تعالی علیہ تسند اک شعر چھو اگر یت ستت حدیث بخاری شریف گواہ لہذا تو تھو توجہ مہربانی کرت کینچس کالس کم قلیل وقت اگر انشاءاللہ بے کس حد موقع ملا اوے سب سے سوئے تیمو ایک وقت انشاءاللہ تھو تو امید ساری محمد رسول اللہ رب فرما محمد چھو میو رسول ولی بابر صلی اللہ ربش کرن فضائل صحابہ پیش ربش مناقب صحابہ کرن پیش مگر رب چھو آیتس گوڑا انان محمد رسول اللہ ونی بابر صلی اللہ میں تو میانی پاک پردگار
ژے صدیق اکبر سند فضائل کریں پیش میان پاک پردگار ژے عثمان غنی سن شان ون ژے صحابہ کبار شان کریں بیان مگر ژے آیتس انان گو محمد ون بڑ بڑ محمد رسول اللہ رب کائنات فرما ہتا وقت کی مولوی ہے نزانن مولوی ہے اگر نہ یہ محمد آسے کر سبحان اللہ اگر نہ یہ تاجدار آسے صدیق اکبر کتے بنے ابو بکر صدیق بلال حبشی کتے بنے مؤذن رسول ون بڑ صلی اللہ یا چھ شان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یت عاشقن فرمو ام شاہی شمس فقیرن فرمو ایمانک مرکز تو محور چھو ون بڑ ایمانک ذات مصطفیٰ ون بڑ صلی اللہ یس ات ذات سے تعلق چھو تسی چھ خدائی سند ذات سے تعلق یس ام سنز اطاعت سکے سو چھ تباہ تو برباد یس نو تاجدار سن اطاعت سکے اس تاجدار سن فرمان برداری کر کے سو چھ تباہ تو برباد کیا اس تاجدار فرمو دے بک آف سنا ان ابن ماجہ ابن ماجس من حدیث پاک ون بڑ بڑ ابن ماجس من چھ فرمو تاجدار کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرمو وٹ ایور آئی ہیو کمانڈڈ یو ڈو اٹ وٹ ایور آئی ہیو فوربڈن یو ریفرین فرام اٹ یمک تیبو حکم کرو شباش یمک تیبو تی کرزو وٹ ایور آئے یس بہ تہ ونو یس بہ تہ فرماو اور تی کرزو وٹ ایور یس تہ پان پن خودی کرو پن طریقہ کرو سو طریقہ نا چھ قابل قبول توے ون شاہ شمس فقیرن ون بڑ رحمت اللہ تعالی علیہ گڑ بوز دوپن ژ وس سن سدر سن دوپن ژ وس سن سدر سن محیط کیا زانی او سہل شاہ مان بوزن تو بوزن گاٹلی بونا سری اسرار یہ نو آس خوبلی میں وش ہر شاہ سیار شما اکثر خلی ہتا ایم کتیا ون حدیث نبر ایم کتیا ون قرآن نبر یہ قرآن کن آیتن سے ترجم چھی دیوان کرت یہ حدیث پاکن سے ترجم چھی دیوان کرت ولا کول میان عزیز بخاری شریف سوچو دبا نا بخاری اس من شایم حدیث مگر تتا این نوازن کتاب پرام عادت گومت ون بخاری من حدیث یل امس جوان ون تلا بخاری شریف کیا گئی تلا امام بخاری کس اس توتھ نا گھ کتاب پرن کی یوتھ نا لائف سکیچ آف آتھر لائف سکیچ آف رائٹر یم کتاب لچھ بڑ ون گڑ گھ وچ تسند عقید یم کتاب لچھ بڑ گھ وچن سمی مرتب ہٹمٹ بر کتاب حدیث شاہ بخاری مز گر پر امام بخاری سائف گر وچ امام بخاری کس امام بخاری سن عقید کیا امام بخاری سزا اور بن زہن قرآن تو حدیث نبر اگر بہ شار تہ کر پیش نعم صوب کلام کر و پیش بس دپان نعم صوب تشان یہ ونکس خیال گھ جنگ عہد گو جنگ بدل گو اک صحابین ون کلام اک صحابین ون ڈسٹرب کرزو نا مسجد من بڑ تھو ہیس اک صحابین ون کلام ون عربی نعمس اس کوتا علم اس تم پورس کو امس کم چشی علم کو دگ دگ چھ تم مشو علم شیخ العالم فرمو بڑوان کم اچھ بڑ بار اتھو رائزڈ یت من دیا حجت الاسلام یت بوان دیا تھوٹ یت اسلام یت بوان بوزان چھوا روحنی پیشوا عارفی باللہ عاشق محمد سو شیخ کامل رحمت اللہ تعالی علیہ بڑ ون کس
نہ کھوژمہ کی شیخ العالم کھوژمہ بڑ ونان شیخ العالم نیر نبر یل مسجد من نبر نیرک یم بہ کلام کریں نبر کن گھن یم دروٹ نبر کن وچھک ثی کام گسان شیخ العالم فرمو علما پورخ وب کے حوسیں سل چی زاگان اکس آخ یت دپان اشی خاصیں تت مخلی ساس مزاخ دوپن علما پرن پرت پالن پینخ پہ لالن گاش کت آسیں دوپن پران پران پر گئی خالی تم خر گئی کتاب بورا ہے یم دل نش باخبر گئے تم نر گئی فضل شمبن وول تعلیم دب دب اس روز بے خبر پپتس گو رہے علم توحید فرقان مجید عرش کن گو مالوے گرد سج عرشس گرد نالین سج سٹوز برلا مکان علم الغیب الغیب چی خاص خاص بنجت سے ہے علم لدل یل حاصل سب دیاد مالک کیا بول چکا مسلمان علم گو علم کہیں وہ نہیں اے بڑے مان سا کہیں وہ نہیں اسی نے سو پنن ونان کی اسی سو سوئی ونائی بخاری کاتمان کبھی اپنی بات نہیں کہتے یہ وہی کہتے ہیں جو حضور نے فرمایا لیکن یہ سمجھی شباش انہوں نے کیا سوا سن سدر سن محیط کیا زان سہل شاہ مانے بوزوں تو بوزن گاٹلی بون ہائی سری اثرات یہ نو آسخ بلی میں وہ شر شائع سیار چھمبا آگ زرد خلی زبر زندگی ہو مرکز محور چھو ایمانک مرکز محور چھو ذات مصطفیٰ وانا بڑھے صلی اللہ علیہ وسلم توی اسم عاشق ونی دیوان رسول خدایس بڑھے وانا صلی اللہ وش عاشقن ماچ کن جائیں غلط ووت اگر بہ تصوفس کن گس میں لگ واریا وقت بہ ون آئے تو کوئی مانے ترجم تو تفسیر کرو پیش میانو ٹاٹو ربس تعریف کریں مگر آئے تو سنو گڑ محمد دوپن یس امس تاج دار سن محبت آس تاج دار سنز اطاعت آوز آر سکسفل مین آف ان ججمنٹ ڈے قیامت دچھو یہ کامیاب یہ نا علم گمان گسی نا علم دگ دگ گسی مین سمد ملنا تھوم پروئی ونت دوپن ہتو ہو نئی تت دپن نئی تت ون نئی تت کر شور سدان علم تے کرخ توت نا واتخ تو پڑھ پڑھ کے گیا پتھر لکھ لکھ کے گیا چور جس پر پڑھنے سے صاحب ملے وہ پڑھنا ہے ڈاکٹر اقبال مگر میں دیزو ٹائم کیسا تو دیوا ٹائم ڈاکٹر اقبال ون ڈاکٹر علامہ عام سن کے کس ڈاکٹر اقبال اور سمجھ توے ون میں مہربانی کر امام غزالی رحمت اللہ حجت الاسلام دی اتھارٹی آف اسلام امام غزالی رحمت اللہ تھی وچو کن سا بنیر تبلیغ کر اگر کن جائے تھی مغالت ہوئی ونو تھی اوتھ چیئرمین صبح مے نش انجو یا درخواست بنیر تبلیغ کرت مے پرز ڈائریکٹ مغالت امام غزالی ون بب رحمت اللہ عام چھ اتھارٹی آف اسلام امام غزالی حجت الاسلام امام غزالی رحمت اللہ دپا اگر قرآن پر تمام کتاب بوزان چھو یم تراو دریاوس مگر امام غزالی امام سو کر ہمن کتابن کمی پور مس میں ون یہ کس کتاب کتاب چھ ناو کیمیائی سعادت ون بڑ بڑ امام غزالی رحمت اللہ ڈاکٹر اقبال فرماوان دپن رہ گئی رسم عزا روح بلالی نہ رہی فلسفہ رہ گیا تلقین غزالی نہ رہی
ہتا ژے کتیا وقت کے عزیز نبی یاد ژے کتیا تاجدار کائنات یاد چھک تم دنیا کن فکر مز پیمت ذات دتن فساد ساگ کرت آدمیت بدنام ثی باقی کھانا بنیا شامار ہا انسانو سات جارک نور بنیا نار ہا انسانو نقش بند صبن ونیا تمی دہ دپار یس آس خلقت تیت گئی دین یس آس خلقت تیت کرک دین بے دین کرک یتی سرزمین بے سوز آس یت لکن جبیر بے مکین آسن دلک مکین آس نا بوئے ست بوئے کا آس نا آدم ست کھوئے کا امام بخاری رحمت اللہ تعالی لائف سکے چس کران بیان امام بخاری چھ سو ذات تو ونیو سوری امام بخاری چھ یہ زلچ دی سو زمان تو لے کہ بڑ ونیو کس اکھ دی سو توئی کیفیت آس یت خطبس مز اکھ دی سو مگر گواہ دن وہاب صبح بوزان چھوا اکھ حدیث پر بہت سرسی ونکس موضوعس من اکھ یہ تہ کافی یہ چھوا مے واز محمود فرما بڑھن رحمت اللہ علیہ سہ دان در حرم ول عاشقو وچ زیر بم نا محرم سرب سرگس وچ ادم نا محرم تائی مخبر ساج کو تائی مخبر بائی کوسن آشکان بائی کوسن بائی تمکوئی لوگ صدیقان بائی تمکوئی بل حکم نا محرم بل حکم نا محرم در حرم ول زیر بم نا محرم پتہ کیا ون دوپن یہ دوائی چھ ابدار زو زو انداز زو انداز چھ یار ہوئے چھ روب چھ روب یار سے چھ چھ روب دبا ولی امیر سے یار سے یار ہم لوگ سوئی کرن قیام تو دو کامیاب بوزان چھوا سالم کائنات کر ام سے یار سے چھ یار تو نہ فکر امس یارس پہ پن زندگی کر خدا امس تاجدارس پہ ون یار یت یار محمد عربی امس یاران تو وش کت گو وچو ربس کت یار وش یاران تاجدار فرو کر دن مبارک خط بوزان چھوا وہی رکے مون آئے وہ سا ترو خدا نبی وہ ترو خدا یار وہ ترو خدا نبی دن اے میان محبوب سبحان اللہ واری واری دن میان یار روب ہے نا اکس آئے تس مجھے جواب ہے ما ودا کر رب کا وما کلا میں نے ترو یار کے میں نے اے حضور آپ کو نہیں چھوڑا اے بتا تھا یا رسول اللہ ربن کر سولم سورہ گوڑ کیا کریں تر دوں وہ دہا اس لیکن بواریا وقت اگر تفسیر کرو ما ودا کا رب کا وما کلا پتہ کیا ون میں نبی میان ٹاچ یار بکر تیوتا آتا سباش بکر ولا سوفا یوتی کا رب کو فتر دا بکر تیوتا آتا ون سی بکر یم سچ عرض کر صاحب کبارو من بھائی بڑے رضوان اللہ تعالی یا رسول اللہ سزم سے کت پڑ گا خدا اس روز وش یاران آزا وز یاران میں نبی نے فرمو تو تائے گس نو خدا اس روز کے بڑوان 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 تو تائے گس نو خدا اس روز کے اگر آخری کلم خان ایسی جانمس مز دزان تو تائے گس نو روز کے یو تائے نو سو کلم خان تیانم جانمس کڑت جنت استراون میں کو روبن واد ترے دو گئی پیارا رسول خدا اس ون بڑی بڑی پرد درود صلی اللہ علیہ وسلم پر بڑی بڑی
تنگ می شباش درود پر سیت سیت حضرت آقا انعامدار آمد مجتبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمان میں کور خدا ان وعد اے میان حبیب چان امت نمخ ست ساس لوگ بلا حساب جان ونظرج گو خیا رسول اللہ مے دوپ نا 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 پت ونم میان نبیو ون بابر صلی اللہ علیہ وسلم تیل آزنی میان نبیو صلی اللہ علیہ وسلم آقا خزنی ستن ستن ساسن ونس روز گو خا فرمو نا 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 پتا تو صدیق اکبر رو بنا خمٹھا یو تو جن تو ترون جنتس دوپ میان حبیب گو خا رز مے مس آناس میان خدا و گو سی رز یار وت یس پہ یس تعداد پہ گوکھ نز کی رب سن رام تک پہ گوکھ رز فرمون میانو یارو تان امت تمام گناہ گار وات یہ کیا ون نبی ست نبی ست یار لاگو وش کتہ فائدہ ولا یمو یاران لوگ تم کت مقام ملو یم شمس صوب بہ کلام پیش کران امس ووت مرن وقت سبحان اللہ شباش امس کس کس یہ نا کنس خیال گھو تمو بے دینو کتابن من غلط لوکھمت نوز بلا تم پیا ترٹ تک دماغس تمو لوکھمت نوز بلا شمس صوبس پور مرن وز کلمے تمہ ون زیو میون دپ تہ کت گئی پتہ وچو دلیل کیا میں نے ایم اے میں پڑھا ہے میں ایم اے یس من پورمت یل آ درو یم دنیا شمس فقیر رحمت اللہ علیہ میان ٹاٹو نقل کرنک وقت ووت نزدیک امس آئے اند پن یار دوست اتہ اس دستار ول تشریف تھوت ات زانن ول تشریف تھوت ات ہوپس ات زانن ول دوباس آئے شمس فقیرو پرلا پرلا دوبنا خاتا مرن بھی چو پاوا یا بوزان چوا فرماس کیا جی ببو فرمون آزاد چھ پرتھ یور نیرون کی آزاد چھ سر یہ چوا آج چھ میں تس یار توتان نی دنیا کی یا رسول اللہ یوتان پن دیدار کر خطا آج کا چھ بوڑ اعزاز تو چھنا تما تما چھو یل تما دب میان خدا یہ تما تانت جمع مرن وز گھ دیدار دن کس کس بڑے ون احمد مجتبی صلی اللہ ون بابا پر لا الہ دوبلا خام مرن وز چوک میں ونکس پرن نوت نیر کہ میں چھ سرت تہ نیر بس بابا تیل پر سوریا اور یاد رہ شمس فقیر کے لائف پر لائف سکیج آف شمس فقیر پھر تمہیں آئے سمجھ آئے گا آج کے رسول کہتے کسے کہتے ہیں آپ ان کے کلام کو پڑھیے شمبن لکھو کی جائے روئی چون کام آز کرو کا کھوئی قبل نما تت کن سیدا چھ میون یہ محراب کھال زلفے کھلا اکھ دما مس ووت مایا سو یہ کتہ اون شم بابا یہ کتہ اون دوپن ہتا وقت کے مولوی ژے کت گئے پتا مس کت دوپن یہ میں نے بخاری پڑھایا ہے امام بخاری یہ حدیث لکھتا ہے امام بخاری میں یہ حدیث پڑھا بوزان چھوا شم بابا سکتو کئی ون تو چھوا سوفیان انکار کرا تصوف یوٹ چھو سوچ کی اتون مین واس صاحب دوپن پانی میانی جان چھے مسکین تراو خود بینی تو
مسیح کتہ اون گوڑ کر شم صبح سوال دوپن یہ اون بخاری مس کمی سات بوز از تھزی یاد اور کھول یور گسن بخاری اگر نہ بخاری اس مزی ادی سوشی میں دب زی مولوی سم کالا چک ونا یتی کر زی فوسن نماز پت کر زی فوسن دب زی کالا چک ونا بخاری میں یہ حدیث موجود ہے مین تاجدارن بلو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ گئی نا گرواز فرمس عائشہ سے کرتا ہی کام تکلیف آئیچو از رسول ناظر از منتی پنیس باپ سن بس پنیس صدیق اکبر سپر نائی میانین یارن نماز یہ چھوا عائشہ صدیقہ کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تسنا در نہ ہاٹ کے تسنا در نہ دل کے یہ ممبر رسول چھن سال کے یت ممبرس پر کھسن چھن سال کے للی چھن غلط ونمت کم کم تم چھن مشیو تو شیطان اکسی گر سی بلکہ شیطان وشمے پٹھ ممبر سی مسل لی ژے کت پٹی کورتی کلام لخما دینے حکم کفر دوپن ادا دینو ولا بوز امی لل کور لکڑ پیشاب چھ بول چھ یہ چھ کس نٹس مز کات مز چھ کات کر جو مس کات مز چھ ایم تل یہ نور تو نیون کلی پٹ اشات نے بر کین مان جان یہ لال دیت دوبا سے للی گئی کیا اندر چھ لکڑ پیشاب ات نٹس مز نے بر کین چھ مان جان دوبلا کروی سوپ اخر زمان نبر شکل کت کر مس نبر مگر اندر نکر گوت تاجدار ترمو بوز بوز وقت مگر کت تھی توجہ مز یہ ساری توجہ یہ علم کتہ اونو دوپن ہو وقت کے مولوی ہو سنا چھین پتہ تلن الف دارس کی بس مسے ہائے چا چھ ونا اس کے لوخ للی دبان لال دے دوس کوئی فرن ہتا لال دے جا دو شیخ العالمس رحمت اللہ تعالی علیہ دوپن ستا یلنی ین من چاک چن کیا چھ من چھان مے دومس ون شیخ العالم یہ معرفت سبق قت ملوئی دوپن یوتا نہ ملے نہیں کیا اگر نہ لال دو دی مس پد کتا لوپت علم دارا یہ مت فکر اس تک کتا لوپت دوپن وقت کی مولوی اچ کتو گئے پتا دوپن لا الہ الا اللہ صحیح کروم وہی کروم پن پا وجود اندر موجود معلوم دوپن سا اوسمت مے اندر بڑ بڑ سو اوسمت مے اس بہ ثانان اوسن تمہ دت نہ معلوم ہے شیخ العالم بوزان چھوا رحمت اللہ تعالی علیہ گس گس سا گو کامیاب پتون علمدارن دوپن ہائے ہائے یل قیامت دوہ لگے بڑ بڑ یل رتن رتن علیت سارن تھر چھم لگما گناگارن سنتی پل سراتس تار یل تارن امید چھم چون یارن سنتی شم بابا پر لا الہ پر لا الہ تیر پروی سورہ یاسین دبن خوی یاسین پرن والیو میں نے کب کب پڑھ لیا ہے میں تلے چھ پر مت بس تل کیو ببو دوبل از ان رام کلم سریف از نیرا کلم سریف کئی ون ونیو بڑ بڑ کئی ون فقیر یور بنا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ نے یا رسول اللہ تیز تیز تو دیو جواب بڑ پر درود تاجدار میون مول چھ رکی کل کلبی ناس ایک نایتی دھریت کے فرموس عاشیت سوانوس یہ لے آو عرض کرنے میں نے بابو نبی آچی وانا آئے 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 درس بڑھ پر درود تاجدار چھ بلا امامت کر پت کر بنے مکتی دی کم یہ چھ میں نے خط غلیم زاننو بول بشن تودہ زاننو بول کیا تھی
فرموس ہائے ہائے صحابی بنے مقتدی مگر یہ تاجدار بروہ کن آئے مگر ونکس امام جواب تاجدار پرمو آشیا بھائی وچھاک میر یار کت پنچ نماز پران یہ میان چیزے مبارک یہ میان چھو ممبر شریف بینل ممبر وال محراب تاجدار پرمو آت ممبر پیٹھ ہیجر پاکستان یو جائے چھے ہیچی جنگ ریاض الجنہ بوس یہ صحابی چھے صف کریں نماز لجمس وای امام بخاری لکھان کس لکھان السلام علیکم ایوہ النبی و رحمت اللہ پتہ چھ تم اونگش تھا پتھر کے یتائیں نبی کو سبحان اللہ یہ صحابی پھر ساری روی نبی اس کن ولی بڑ بڑ صلی اللہ بوز بوز یہ نماز اختتام گئی ہو یہ کیوں کرو تو بک نماز کر قضا ہو پھر ادا ہو نگاہوں کی قضا کب ادا تاجدار سون روی چون سون کعبے چون روی مبارک یا رسول اللہ اس کا دس زانو کب اس کا دس زانو خدا ونت کل ہو اللہ تم نے فرمایا اللہ ایک ہے ہم نے آپ کے کہنے پہ اللہ کو بھی مانا قبلہ کو بھی مانا تو انہوں میں روئی چون کعب علم خوشبو آئی شباش شباش معطر ہوا مشک امبرین آئی خوشبو آئی پریو پریو سری نات مگر یہ شمبن پور سات مرن وز ژانک ونکس یہ گئی دلیل یہ گو گیون تم دن مک مدینس بر دن مک تیل مدین مگر لتی مراد اے روحا کس دوری سرا نور فدیے دن تس نبی سا نور حرار نیر نعت پران پران امام بخاری سنوس بیان کران اخ حدیث کر بیان بکر اختتام میانو عزیزو یہ حدیث تھزی یاد یہ واریاہس کالس پہ مگر ز تھزی یاد یہ حدیث یہ طویل حدیث مبارک آز بوز نعمس کت علم یوتا نعمس کت پتا یمن امیجنیشن آسان یمن تخیل گو امیجنیشن کت ونان ڈاکٹر اقبال سمجھ صدر محترم فرماوا میں بھی اس کا قائل بوزان فرمو مسجد بنا مسجد بنا مگر ہائے ہائے عاشق تی گو نماز